الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے اللہ کی خاطر ہجرت کی اپنے اوپر ظلم کیے جانے کے بعد, والذین ہاجروا فی اللہ من بعد ما ظلموا, جبکہ ان پر ظلم کیا گیا تھا, ظلم سے تنگ آ کر انہوں نے ہجرت کی, لنبوئنہم فی الدنیا حسنہ, تو ضرور ضرور ہم آخرت میں دنیا میں ضرور ہم ان کو دنیا میں اچھا ٹھکانہ دیں گے. لنبوئنہم فی الدنیا حسنہ ولأجر الآخرة أكبر, لیکن آخرت کا اجر وہ زیادہ بڑا ہے, لو کانوا یعلمون, اگر لوگ سمجھ رکھتے ہوں, علم رکھتے ہوں. جس دن کو آج منایا جا رہا ہے, دیکھیے روکیے ان کو, روکیے, بیٹھ جاؤ بھائی, یہاں کوئی نماز پڑھ رہا ہے, دیکھو سب دین کی بات سن رہا ہے. جس دن کو آج منایا جا رہا ہے, اول تو اسلام میں دین منانے کا کوئی تصور نہیں, بس دو عیدیں ہیں, دین منانے کا کوئی تصور نہیں ہے اسلام میں, ورنہ اگر دین منانے کا تصور ہوتا, کسی کی کوئی دن خالی نہیں جس دن کوئی نبی پیدا نہ ہوا ہو, یا کوئی صحابی پیدا نہ ہوئے ہو, یا کسی نبی کی وفات نہ ہوئی ہو, کسی صحابی کی وفات نہ ہوئی ہو, بس دین ہی مناتے رہے, چھٹی کریں سارا سال کی. اس لیے کوئی تصور نہیں, یہاں تک کہ جمعے کا دن جو سب سے مبارک دن ہے, اس کے بعد بھی فرمایا کہ جب نماز پڑھ چکو, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاۃ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, جمعے کی نماز پڑھ کر زمین میں پھیل جاؤ, وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ, اور اپنا رزق تلاش کرو, وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, اللہ کو کثرت سے یاد کرو کاروبار میں بھی, تاکہ تم فلاح کو پہنچ جاؤ, تم سے کاروبار میں کوئی گناہ نہ ہو, شریعت کے خلاف بات نہ ہو. تو جمعے کا دن جو سب سے مبارک دن ہے, اس میں بھی یہ فرمایا. اسی وجہ سے بعض علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ 70 گنا زیادہ برکت ہوتی ہے, جمعے کے بعد جو رزق کمایا جائے اس میں 70 گنا زیادہ برکت ہو جاتی ہے. تو چھٹی کا کوئی تصور نہیں, دن منانے کا کوئی تصور نہیں, لیکن اگر کوئی آج دن مناتے ہی ہے تو میں چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. ایک تو میں عقیدے کا رد کر رہا ہوں کہ یہ عقیدہ کوئی دن منانے کا یہ صحیح نہیں ہے, اسلام میں اس کا کوئی تصور نہیں. لیکن اب یہ ایک وہ دن منایا جاتا ہے, تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ دن جو منایا جاتا ہے, یہ ہمارے بزرگوں کی, بڑے بڑے اولیاء اللہ کی دعاؤں کا صدقہ ہے. اگر ان کی دعائیں نہ ہوتی, اگر ان کی کوششیں نہ ہوتی, تو یہ ملک حاصل نہ ہوتا, ہو ہی نہیں سکتا تھا. سرحد کا الیکشن, اس کا ریفرنڈم حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے, حکیم الامت, مجدد الملت, مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمت اللہ علیہ نے مولانا شبیر احمد عثمانی کو اور مولانا ظفر احمد عثمانی ان حضرات کو بھیجا ہے. انہوں نے گاؤں گاؤں جا کے تقریریں کی ہیں, سب کہیں جا کے سرحد کا ریفرنڈم مسلم لیگ نے جیتا ہے. جھانسی کا الیکشن ہوا 1938 میں, حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اس کی حمایت کی مسلم لیگ کی کانگریس کے مقابلے میں, تو مسلم لیگ کو کامیابی ملی. لہذا بڑے بڑے اولیاء اللہ اور خاص طور پر حکیم الامت, مجدد الملت, مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمت اللہ علیہ کی دعائیں ہیں. مسٹر محمد علی جناح سے کسی نے پوچھا کہ ہندوستان کے بہت سے علماء تو آپ کے خلاف ہیں, آپ کیسے اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکتے ہیں؟ اس سے پہلے وہ یہ بات کہہ چکے تھے کہ ہم مسلم لیگ والے کوئی پروگرام نہیں دے سکتے, کیونکہ ہمارا پروگرام
جو کچھ ہمارا پروگرام ہے وہ پہلے ہی سے قرآن میں موجود ہے. جب ایک پروگرام قرآن میں موجود ہو تو ہم اس کے اوپر سے کوئی اور پروگرام نہیں دے سکتے. جو قرآن میں موجود ہے وہی ہمارا پروگرام ہے. بس ان سے پوچھا گیا آپ کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں ایک اسلامی ملک حاصل کرنے میں جبکہ بہت سے علماء آپ کے خلاف ہیں. فرمایا مسٹر جنا نے یہ بات کہی کہ ہمارے ساتھ ہندوستان کا ایک عالم ہے اور وہ ہندوستان کے ایک چھوٹے سے قصبے میں رہتا ہے. اس کا یہ مقام ہے کہ اگر اس کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور دوسرے پلڑے میں ہندوستان کے تمام علماء کو رکھ دیا جائے تو جس پلڑے میں وہ عالم بیٹھا ہے وہ جھک جائے گا. اور وہ عالم ہندوستان کے ایک چھوٹے سے قصبے میں رہتا ہے, اس کا نام تھانہ بھون ہے اور اس عالم کا نام اشرف علی تھانوی ہے, مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ. حضرت نے فرمایا تھا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ مسلم لیگ والے سب اللہ والے ہیں, سب متقی اور پرہیزگار ہیں, بلکہ فرمایا کہ میں کانگریس کو اندھا سمجھتا ہوں اور مسلم لیگ کو کانا سمجھتا ہوں. مسلم لیگ کی مثال ایسی ہے جیسے کانا جس کی ایک آنکھ نہ ہو, اور کانگریس کی تو دونوں ہی آنکھیں نہیں ہیں کیونکہ کافر ہیں. مولانا ادریس کاندھیلوی رحمتہ اللہ علیہ طواف کے دوران حرم مکہ میں ایک انڈین نیشنل کانگریس سے تعلق رکھنے والے ایک شخص نے ان کو روک لیا اور کہا کہ تم لوگ تم مسلم لیگ کی حمایت کر رہے ہو, تم نے کانگریس کی حمایت نہیں کی. آج بھی لوگ یہ اشکال کرتے ہیں کہ پاکستان کو بنے ہوئے اتنا عرصہ ہو گیا, جتنا عرصہ ہوا ہے اس میں سب کے سب اکثر سوائے چند ایک کے شرابی کبابی زانی کھیل کود کے شوقین فحاشی اور غریانی کو عام کرنے والے حاکم یہی آئے ہیں. زنا کو فروغ دینے والے, ڈش اینٹینا کو فروغ دینے والے, سود کو فروغ دینے والے, سود کے خلاف عدالتوں میں اپیلیں کرنے والے یہی لوگ آئے ہیں. اب تک یاد رکھیے میں عرض کرتا ہوں, حضرت مولانا ادریس چاندیلوی رحمت اللہ علیہ نے اس شخص کے سینے کو پکڑا اور فرمایا ولا عبد مؤمن خیر من مشرك ولو اعجبكم. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک ایمان والا بندہ وہ مشرق سے کافر سے بہتر ہے, ولو اعجبكم, چاہے کافر تمہیں کتنا ہی اچھا لگتا ہو, کتنا ہی اچھا لگے کافر. آج لوگ کہتے ہیں وہ آج کل کے مسلمان سے تو لندن کا کافر بہتر ہے, یہ کہنا مجھے شک ہے کہ اس کا ایمان سے خاتمہ کہیں کفر پہ خاتمہ نہ ہو جائے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ولا عبد المؤمن, ایمان والا بندہ خیر من مشرک, مشرک سے کافر سے بہتر ہے, ولو اعجبکم, چاہے وہ مشرک اور کافر تمہیں کتنا ہی اچھا لگ رہا ہو, کتنی ہی خوبیاں ہو اس میں, لیکن ایک اس کے اندر برائی ایسی ہے کہ وہ کافر ہے, وہ اللہ کو نہیں مانتا, اس کے پاس ایمان نہیں ہے. یہ ایک برائی ایسی ہے کہ اس کی ساری خوبیوں کو ختم کر کے رکھ دے گی. اور ایمان والا بندہ کتنا ہی گناہگار ہو اس کے اندر ایک خوبی ہے کہ وہ اللہ پر ایمان رکھتا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کا اقرار کرتا ہے. کروڑوں کافروں سے ایک مسلمان بہتر ہے یہ والا, جو چاہے کتنا ہی گناہگار ہو, اور شاید اللہ اس کو معاف فرما دے اس کی کسی خوبی پر, یہ بھی ممکن ہے. کافر کو تو ممکن ہی نہیں ہے کسی طرح کہ اس کی معافی ہو جائے. لہذا جتنے بھی خراب حاکم ہوں, جتنے بھی خراب حکمران ہوں, لیکن مسلمان ہیں تو بس ٹھیک ہے, وہ مشرکین اور کافروں سے لاکھ درجے بہتر ہے, لاکھ درجے, جیسے کہ اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں. اور بعض لوگ یہ اشکال کرتے ہیں کہ اتنا عرصہ ہو گیا, 60-65 سال ہونے کو آئے, آج تک اس میں اسلامی قانون نافذ نہیں ہو سکا اس ملک میں, تو کیا اس کو یہ اسلامی ملک ہے؟ کیا اس پر اس کی خاطر جو جان دے وہ شہید ہے؟ میں عرض کرتا ہوں صرف ایک بات, اسلامی مملکت کی تاریخ کیا ہے؟ اسلامی مملکت کی تاریخ سن لیجئے کہ جہاں کے حاکم صدر ہو, وزیر اعظم ہو, یا کوئی حاکم ہو,
وہ مسلمان ہوں اور اسلام نافذ کرنے کی قدرت رکھتے ہوں, اسلام نافذ کرنے کی قدرت رکھتے ہوں, بشری کمزوری یا ایمانی کمزوری یا کسی اور طاقت سے ڈر کر اسلام نافذ نہیں کر رہے, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن قدرت تو ہے, کر تو سکتے ہیں, ایسا اقدام تو کر سکتے ہیں, جرات اور ہمت تو کر سکتے ہیں. لہذا بس اتنا کافی ہے, اسلامی مملکت ہونے کے لیے, اسلامی سلطنت ہونے کے لیے اتنا کافی ہے. لہذا ایسی سلطنت جس کا صدر ہو, وزیر اعظم ہو, مسلمان ہو, اسلام نافذ کرنے کی قدرت رکھتے ہوں, وہ اسلامی سلطنت ہے. اس سلطنت کے لیے کوئی جان دے گا وہ شہید ہے. ایک انچ کی خاطر بھی اگر کسی نے جان دی, ایک انچ کی حفاظت کرنے کے لیے بھی, تو وہ بھی شہید کے حکم میں ہے, شہید ہوگا, کیونکہ اسلامی مملکت کی حفاظت میں شہید ہوا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں, ایک صاحب کہہ رہے تھے, کیونکہ غیر عالم تھے, غیر عالم بڑی مار کھاتا ہے کیونکہ علم نہیں ہوتا اس کے پاس, کہ اگر اسلام نافذ ہو جائے تو آدھے پاکستان کے تو ہاتھ کاٹنے پڑیں گے. بھائی کاٹنے پڑے تو کاٹنے پڑے, پھر بھی ہو. حضرت ابوبکر نے فرمایا, میں تو سب کو بھیجوں گا غزوے میں, چاہے وہ وہاں اسامہ کے لشکر کو میں ضرور روانہ کروں گا, چاہے مدینہ منورہ میں ازواج مطہرات کی لاشوں کو کتے گھسیٹیں, مجھے یہ بھی برداشت ہے. تو انہوں نے کہا کہ وہ ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر یعنی اسلام نافذ ہو جائے تو یہاں تو آدھے پاکستان کے ہاتھ کاٹنے پڑیں گے. تو چونکہ غیر عالم تھے, غیر عالم مار کھاتا ہے, اس کو پتہ نہیں, علم تو ہے نہیں. جو بھی مسلمان حاکم بنے پاکستان پر, اس کے اوپر شرعاً فوراً واجب ہو جائے گا کہ وہ اسلامی نظام نافذ کرے. شرعاً اس کے اوپر اس مسئلے پر عمل کرنا فرض ہے. اگر وہ نہیں کر رہا تو یہ اس کا گناہ گار روکے گئے. اب وہ یہ نہیں دیکھے گا کہ کسی آدھے پاکستان کے ہاتھ کاٹنے پڑے تو کاٹنے پڑے, اللہ کا حکم پورا کرنا ہے, اللہ کا حکم پورا کرنا ہے, اللہ اسی میں برکت دیں گے. یہ علم نہ ہونے سے یہ خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. اس لیے ہمارے علماء کا بہت بڑا کردار ہے. حکیم الامت مجدد الملت مولانا اشرف علی صاحب خانوی رحمتہ اللہ علیہ نے 1928 میں سب سے پہلے پاکستان کا تصور پیش کیا, کہ میرا جی چاہ جب میں فرمایا, یہ بات چھپی ہوئی ہے, کتاب کا نام بھی بتا دیتا ہوں, تعمیر پاکستان اور علماء ربانی, منشی عبد الرحمان صاحب کی کتاب ہے. اسی طریقے سے تعمیر پاکستان اور اس کے دینی محرکات اور اسباب, اس میں بھی یہ عبارت موجود ہے. فرمایا, میں ریاست رامپور سے گزرتا ہوں, وہ ایک ریاست تھی, وہاں کا نواب مسلمان تھا, نام کا مسلمان, نام کی مسلمان ریاست تھی. فرمایا, بڑا مزہ آتا ہے, مسلمان ریاست ہے, یہاں سے گزرنے میں بڑا مزہ آتا ہے. جیسی تیسی سے ہے تو مسلمان, اس کا نواب, اس کا سربراہ تو مسلمان ہے, مجھے بڑا مزہ آتا ہے یہاں سے گزرتے ہوئے. حضرت مولانا شاہ عبد الغنی پھولپوری رحمتہ اللہ علیہ, جو حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی کے بڑے خلفاء میں سے تھے, جب پاکستان میں داخل ہوئے, حضرت کو بتایا گیا کہ یہ ہندوستان کا جھنڈا یہ رہا اور یہ پاکستان کا جھنڈا ہے, واہگہ بارڈر سے داخل ہوئے بتایا گیا کہ اب آپ پاکستان کی حدود میں آ گئے. فرمایا, الحمدللہ, داخل ہوتے ہی کلمے کے انوارات محسوس ہو رہے ہیں, زمین سے آسمان تک مجھے نور ہی نور نظر آ رہا ہے. یہ فرمایا, یہ الفاظ ہیں, یہ شخص الفاظ ہیں جس کو 12 مرتبہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت ہوئی, 12 مرتبہ, اور ایک مرتبہ فرمایا, مجھے ایسی زیارت ہوئی کہ حضور کی مبارک آنکھوں کے لال لال ڈورے یہ میں نے قریب سے دیکھے, اتنے قریب سے زیارت ہوئی. اور میں نے عرض کیا کہ کیا آج عبد الغنی نے آپ کو اچھی طرح دیکھ لیا؟ فرمایا, ہاں عبد الغنی, آج تم نے ہمیں بہت اچھی طرح دیکھ لیا. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, اس شخص کے الفاظ ہیں کہ زمین سے آسمان تک مجھے پاکستان میں داخل ہوتے ہی اللہ کا نور نظر آ رہا ہے. اور فرمایا, کلمے کا نور ہے. سپاہی نے سلام کیا, دیکھا کہ بھائی گاڑی والے بزرگ نظر آ رہے ہیں, سلام کیا, السلام علیکم. فرمایا, وعلیکم السلام. بہت خوش ہوئے. تو سب سے پہلے جب ریاست رامپور سے گزرے تو فرمایا, مجھے بہت مزہ آتا ہے, اور پھر فرمایا, میرا بھی جی چاہتا ہے کہ مسلمانوں کا ایک الگ اسلامی ملک ہو, جا
جہاں شرعی عدالت ہو، بیت المال ہو، اسلامی فوج ہو، شریعت کے مطابق وہاں پر حکومت کی جائے. یہ سب سے پہلے حضرت کا یہ ملفوظ چھپا ہوا ہے. 1928 میں حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے یہ تصور پیش کیا تھا، جس کو بعد میں ڈاکٹر اقبال نے وہاں الہ آباد میں 1940 میں، میرے شیخ بھی اس جلسے میں موجود تھے، الہ آباد کا جلسہ ہوا جس میں بڑے بڑے اکابر علماء موجود تھے، مولانا شبیر احمد عثمانی، مولانا ظفر احمد عثمانی، یہ بھی اس جلسے میں موجود تھے الہ آباد کے. اور اس کے بعد اس سے بڑا جلسہ اعظم گڑھ کا ہوا، اس میں بھی میرے شیخ موجود تھے. فرمایا میں نے خود شرکت کی، ہمارے بزرگوں نے تو خود حمایت کی ہے. اور سب سے بڑا اعتراف اس وقت سامنے آیا جب یہاں پاکستان بننے کے بعد آزادی کی تقریب منعقد ہوئی، اور پھر ادھر ڈھاکہ میں منعقد ہوئی، دونوں طرف منعقد ہوئی تقریب آزادی کی. ڈھاکہ میں خواجہ ناظم الدین نے، مرحوم نے، مولانا ظفر احمد عثمانی کو دعوت دی کہ آئیے، میں اگرچہ یہاں گورنر جنرل کا نمائندہ ہوں، مگر آپ یہاں پر پاکستان کا پرچم آپ لہرائیے. ایک عالم نے سب سے پہلے پاکستان کا پرچم ڈھاکہ میں لہرایا، پھر کراچی جو اس وقت دارالحکومت تھا، یہاں مسٹر جناح نے، مرحوم نے دعوت دی مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ کو اسٹیٹ بینک بلڈنگ میں کہ آپ یہاں کا پرچم آپ لہرائیے. خود نہیں لہرایا، مولانا شبیر احمد عثمانی کو دعوت دی رحمت اللہ علیہ کو کہ آپ پاکستان کا جھنڈا بلند کیجیے. سب سے پہلی جو آزادی ملی، تقریب منعقد ہوئی، جو عالموں نے بیک وقت ڈھاکہ اور کراچی میں پاکستان کا جھنڈا لہرایا، یہ اس بات کی گواہی اور اعتراف تھا کہ علماء کا بہت بڑا کردار ہے اس ملک کو بنانے میں. لہذا یہ اسلامی مملکت ہے، شرعی تاریخ کی روح سے، مسئلے کی روح سے اسلامی مملکت ہے. اس کے ایک انچ کے حفاظت کے لیے بھی جو مارا جائے گا وہ شہید ہے، اور دیکھنے والوں کو اب بھی انوارات نظر آتے ہیں. اور مسلمان حاکم ہیں، چلیے جتنے بھی گناہگار تھے کافر سے لاکھ درجے بہتر ہیں اس آیت کی وجہ سے، وَلَعَبْدُ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ. اور حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ میں اس لیے چاہتا ہوں کہ اسلامی ملک ہو، اس لیے چاہتا ہوں کہ اگر یہ جو یہ جمہوریت جو مغرب سے، یورپ سے درآمد کی گئی ہے، یہ اسلامی نظام تو نہیں ہے، یہ تو یورپ سے درآمد کیا گیا ہے. اب اس میں اگر ایک جگہ پر 3,000 ہندو ہیں اور 1,500 مسلمان ہیں، الیکشن ہوگا تو انہیں ہندوؤں کی حکومت آئے گی، وہی حکومت کریں گے، مسلمانوں کو دبا کر رکھیں گے. میں یہ چاہتا ہوں مسلمان ہی مسلمان ہو. آپ بتائیے، جمہوری نظام وہ ہے، اقبال نے کہا، میں نہیں کہہ رہا، اقبال نے کہا، اقبال، ڈاکٹر اقبال مرحوم نے، جمہوریت ایک طرز حکومت، جمہوریت وہ طرز حکومت ہے کہ جس میں لوگوں کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے، لوگوں کو گنا جاتا ہے. اگر 10 بھنگیوں اور ایک نبی آ جائے، ووٹنگ ہوگی تو بھنگی جیتیں گے، نبی ہار جائے گا. یہ ہے جمہوریت، ووٹ ڈالے جا رہے ہیں، ووٹ لوگوں کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے. ارے وزن کرو، وہ کتنا بھاری ہے، اس کے پاس کیا دولت موجود ہے. لہذا تفسیر بیان القرآن میں حکیم الامت مجدد الملت مولانا اشرف علی خان تھانوی رحمت اللہ علیہ نے آیت ہے، فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، مشورہ لیجئے صحابہ سے، اے نبی، مگر فیصلہ آپ ہی کریں گے، آپ کا فیصلہ ہوگا، اے فرد واحد کا فیصلہ ہوگا، مشورہ لیجئے، وہ اس میں برکت ہے، لیکن فیصلہ آپ کریں گے. کیا ضرورت تھی اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بادشاہ بنایا؟ آپ اللہ کے علم میں تو اولین و آخرین کا علم ہے اللہ کو، اللہ کے پاس. اللہ کو علم نہیں ہے کہ جمہوریت بھی ایک نظام ہے، ان کو کیوں وہ بادشاہ بنا دیا حضرت سلیمان علیہ السلام کو؟ ایک بھنگی اور ایک 10 بھنگی آ جائیں اور ایک نبی، تو 10 بھنگیوں کا ووٹ بھاری ہے، وہ جیت جائیں گے، ایک نبی ہار جائے گا، نعوذ باللہ. یہ ہے جمہوریت. تین امیدوار، 5-6 امیدوار کھڑے ہوئے، سب کو 2,000 ووٹ ملے، ایک کو 1,500 ووٹ ملے، کسی کو ایک کو 3,000 ووٹ مل جائے، 5-6 تھے اس کے مقابلے میں، سب کو 2,000 ووٹ ملے، ایک کو 3,000 مل جائے، یہ جیت گیا.
اور دو دو ہزار کو جب جوڑا جائے تو وہ آٹھ ہزار بن گئے فرض کرے فرض کیجیے اور اس کو تین ہزار. ارے بھائی تو کیسے جیت گیا اور تو کس طرح ان کا نمائندہ ہے؟ تیرے مخالف امیدواروں کو تجھ سے زیادہ ووٹ ملے, اس حلقے کے لوگوں نے تیرے مخالفین کو زیادہ ووٹ دیے اور تجھے کم ملے, کہاں سے تو نمائندہ ہے؟ یہ جمہوریت یہ اصل میں یورپ سے درامد شدہ نظام ہے. تو حضرت نے فرمایا تھا میں نہیں چاہتا کہ یہ ہندوستان میں اگر یہاں رائج ہوا تو یہ تو ہندو ہی وہ غالب رہیں گے. اور دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے ہندوستان میں, جب ڈنڈے پڑے ہندوستان کے اور پاکستان کی آزادی کے بعد گارڈوں میں جب ڈنڈے پڑے علماء کو اور پہلا فساد ہوا ہے مسلمانوں کو مارا گیا ہے, تو مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ ہم نے ہندوستان سے انگریز کو تو نکال دیا مگر ہندو اس سے بڑا دشمن نکلا, ہندو بنیا اس سے بڑا دشمن نکلا. اور فرمایا میں بڑے ادب سے یہ بات بھی کہتا ہوں کہ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہمارے اکابر میں سے ہیں اور جن کی عزت اور احترام ہمارے ایمان کا حصہ ہے, انہوں نے پاکستان کی حمایت نہیں کی تھی, اس کی کچھ وجوہات تھی, دوسری وجوہ ان کے پاس دلائل تھے, لیکن بعد میں یہ فرمایا کہ بھائی مسجد بنانے میں اعتراض ہو سکتا ہے کہ یہاں مسجد بنائی جائے یا نہ بنائی جائے, کچھ لوگ اعتراض کریں گے بھائی یہاں نہ بناؤ, ان کے پاس اپنی وجوہات ہوتی ہیں, اور کچھ کہیں گے یہاں بنانی چاہیے مسجد, ان کے پاس اپنی وجوہات ہیں. لیکن فرمایا کہ جب مسجد بن جائے تو مسجد کو آباد کرنا, اس میں نمازیں پڑھنا, اس کی حفاظت کرنا دونوں پر فرض ہے, ان پر بھی فرض ہے جو مسجد بننے سے پہلے مخالفت کر رہے تھے اور جو مسجد کی حمایت میں تھے, دونوں پر فرض ہے کہ اس کو آباد کریں. فرمایا اسی طرح پاکستان بننے سے پہلے تھا اختلاف, اب بن گیا ہے تو اب پاکستان کو ترقی دو, اس کی حفاظت کرو. یہ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ ہیں, جن کی آج لوگ مخالفت کر رہے ہیں ان کے بارے میں یہ انہوں نے یہ الفاظ کہے بعد میں کہ بھائی حفاظت کرو پاکستان کی, حمایت کرو پاکستان کو, ترقی دو. کہتے ہیں وہاں امریکہ میں بڑا وہ وہاں بڑا اچھا ہے, برطانیہ میں بڑا اچھا ہے, بہت اچھا ہے وہاں, بڑا سکون ہے, بڑا سکون ہے. پانچ سال کی ایک بچی نے اپنے باپ سے کہا, پانچ سال کی بچی اپنے باپ سے کہہ رہی ہے ابا آپ مار کر تو دیکھیں, آپ میری پٹائی لگا کے تو دیکھیں, میں 99 پر جو وہاں کا نمبر ہے 99 پر ملاؤں گی, آپ جیل میں پہنچ جائیں گے. وہاں کا قانون ہے اگر کوئی ماں باپ تنگی ہے اولاد کو, حضور نے تو فرمایا توڑا لٹکا کے رکھو, اور باپ کی مار اولاد کے لیے ایسی ہے جیسے کھیتی کے لیے پانی ہوتا ہے. حضور تو یہ فرما رہے ہیں, ماں قانون بنا ہوا ہے کہ کوئی مار نہیں سکتا ہوں, میں جیل بھیج دیا جائے گا. اس نے کہا ابا اگر آپ نے پٹائی لگائی تو میں دیکھتی ہوں, میں 99 ڈائل کروں گی اور پولیس آپ کو پکڑ کے لے جائے گی, آپ جیل میں پہنچ جائیں گے. اور ایک 11 سال کے لڑکے نے, مسلمان لڑکے نے اپنی پٹائی لگانے, وہ یہاں سے گئے تھے حیدرآباد دکن سے انڈیا سے ہجرت کر کے وہ امریکہ چلے گئے, ان کی بچی نے یہ الفاظ کہے اور بچے نے تو عمل کر کے دکھایا اور 99 ملا کر اور پولیس کو بلایا اور انہوں نے اور جیل میں بند کر دیا ہوں. باپ کو جیل میں بیٹے نے 11 سال کے بیٹے نے بند کروایا, جائیے امریکہ چھوڑ کر پاکستان کو. یہ ہے وہ. اور بیٹی کو کس بات پر ٹوکا تھا کہ بیٹا اپنے وہ بیٹے کو کہ بیٹا لڑکیوں سے باتیں نہ کیا کرو, ان سے اپنی نظر بچایا کرو, ان سے دور رہا کرو, اتنی بات تھی. اور اس نے اپنے باپ کو جیل کے پیچھے بند کر, سلاخوں کے پیچھے بند کروا دیا. یہ ہے نئی تہذیب. تیرا اے نئی روشنی منہ ہو کالا, دلوں میں اندھیرا ہے باہر اجالا. تیرا اے نئی روشنی منہ ہو کالا, دلوں میں اندھیرا ہے باہر اجالا. دل میں اگر اندھیرا ہو تو باہر کی روشنی بیکار ہے, کوئی فائدہ نہیں اس روشنی کا اگر دل ہی روشن نہ کر سکا کوئی. الہ آباد کا جلسہ ہوا, اسی جلسے میں ہمارے شیخ بھی اس میں شریک تھے, اور حضرت نے خواب دیکھا کہ فرشتے سورہ انفال لے کر نازل ہو رہے ہیں. اپنے شیخ کو اطلاع کی کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے اسی جلسے کی رات کو, اور وہ جلسہ عجیب جلسہ تھا کہ حضرت پھول پوری رحمت اللہ علیہ الہ آباد سے نکلے گورکھپور تک گئے, پھول پور گئے, پھر گورکھپور گئے, اور تہجد کے وقت نکلے, تہجد پڑی ہے
اور اس سے پہلے ساری رات روتے رہے کہ اللہ پاکستان بنا دے، اے اللہ پاکستان بنا دے، ایک الگ ملک دے دیجیے، ساری رات روتے رہے. یہ وہ 12 مرتبہ حضور کی زیارت کرنے والا اللہ والا ساری رات روتے رہے. اور تعجب کے بعد نکلے ہیں مولانا ظفر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ کو لینے کے لیے، ان کو تلاش کرنے کے لیے. عشاء کے وقت وہاں پہنچے کیونکہ الہ آباد میں ان کا بیان کرانا تھا. اتنی اور ایک قطرہ پانی کا نہیں پیا، ایک گھونٹ پانی کا نہیں پیا، ایک لقمہ کھانے کا نہیں کھایا. ساری رات جاگ کر اللہ کی عبادت کی، سجدے میں گر کر اللہ سے دعائیں مانگی پاکستان کے لیے. اور تعجب پڑھ کے روانہ ہوئے تو عشاء کے وقت پہنچے مولانا ظفر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ کو لے کر، اور ان کا بیان کروایا الہ آباد میں مسلم لیگ کے درمیان. یہ بات نہیں ہے کہ وہ سب اللہ والے، لیکن کافروں سے تو بہتر تھے جب ہی ہمارے بزرگوں نے ان کی حمایت کی، اور اسی حمایت کا نتیجہ تھا کہ وہ مسلم لیگ کامیاب ہوئی. سرحد کے ریفرنڈم میں مسلم لیگ کامیاب ہوئی، جھانسی کے الیکشن میں مسلم لیگ کامیاب ہوئی، اور بالآخر ایک الگ ملک حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے. حکیم تعمیر پاکستان اور علماء ربانی میں ایک خواب بھی ذکر کیا گیا ہے. حکیم الامت رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، میں خواب بہت کم دیکھتا ہوں لیکن آج رات کو میں نے خواب دیکھا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک میدان میں بہت بڑے بڑے اولیاء اللہ، علماء اور شہداء موجود ہیں، اور فرشتے ادھر سے ادھر جا رہے ہیں، ان کا احترام کر رہے ہیں، پانی پلا رہے ہیں. اسی میدان کے اندر نمایاں جگہ پر مسٹر جنا عربی لباس پہنے ہوئے بیٹھے ہیں. حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب خانگی فرماتے ہیں، میں نے فرشتوں سے روک کر پوچھا، ارے بھائی یہ جنا صاحب کو یہ مقام کیوں مل گیا، یہاں اتنی نمایاں جگہ پر، یہاں پہ علماء موجود ہیں، شہداء موجود ہیں. تو فرشتوں نے جواب دیا کہ اس وقت یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑا کام کر رہے ہیں، اس وجہ سے ان کو یہ مقام دیا گیا ہے، یہاں پر ان کو اس لیے بٹھایا گیا ہے. یہ حکیم الامت فرما رہے ہیں، مولانا اشرف علی صاحب تانوی جیسا اللہ والا بہت بڑے عالم، ایک صدی میں ایک عالم اللہ تعالیٰ ایسا پیدا فرماتے ہیں مجدد کو. حدیث میں آتا ہے ایک مجدد اللہ ایک صدی میں پیدا فرماتے ہیں جو دین کو صحیح رخ امت کے سامنے پیش کرتا ہے. بس اب آخر میں ایک بات اور عرض کرتا ہوں، جو آیت میں نے شروع میں تلاوت کی کہ والذین ہاجروا فی اللہ من بعد ما ظلموا لنبوئنہم فی الدنیا حسنا، کہ جن لوگوں نے ہجرت کی، ظلم کیے جانے کے بعد ہجرت کی، اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں بہت اچھا ٹھکانہ دیں گے، ضرور بل ضرور دیں گے. دیکھ لیجئے یہ ٹھکانہ مل گیا، ہجرت کی تھی اس بنیاد پر کہ ایک الگ ملک دے دیجئے، یہاں کوئی مرا نہیں، بھوک سے نہیں مرا کوئی، لاکھوں لوگوں کی قربانیاں دینی پڑی ہیں، سب کہیں جا کے یہ ملک حاصل ہوا ہے. نہ جانے کتنی عورتیں لاکھوں کی تعداد میں جن کو سکھ اٹھا کر لے گئے، ہندو اٹھا کر زندہ لے گئے، کچھ پتہ نہیں آج ان کا کہ وہ کہاں ہے. کتنے بچے اپنے ماں باپ سے جدا ہوئے، کتنوں کی گردنیں کٹی، سکھ بدماش ماؤں کے بچوں سے، وہ ماؤں کی گودوں سے بچے چھینتے تھے اور ان کو اچھالتے تھے، اور اپنی کرپانیں جب وہ بچہ نیچے آتا تھا تو کرپان میں ان کو پھرو لیتے تھے اور کہتے تھے لو پاکستان کا جھنڈا بن گیا. ایسے تو ملک نہیں بنا یہ. کتنی مائیں ایسی، امرتسر جل رہا ہے ایک کتاب کا نام ہے، جس کا جی چاہے کراچی یونیورسٹی کی لائبریری میں وہ کتاب موجود، آپ اٹھا کر دیکھیے، اگر آپ کے آنسو نہ نکل آئے تو میرا نام بدل دیجیے. کہ کیا کس طرح یہ ملک بنا ہے، جتنے بچے جو رو رہے تھے سکھ جھاڑیوں کے باہر سکھ پیرا دے رہے ہیں وہ موجود ہیں، ماؤں نے ان کے ساتھ روتے رہے تھے کہ یہ روئیں گے ان کی آواز جائے گی تو ہم بھی گئے بچہ بھی گیا، وہ اسی حالت سے بیچارے بچے دم گھٹنے سے مرے ہیں. امرتسر کے دریا پر گزرتے ہوئے کتنی ماؤں نے اپنے بچوں کو اپنے ہاتھوں کے دریا میں پھینکا، مجبوراً پھینکنا پڑا. ایسے تو ملک نہیں بن گیا یہ ناچ جانے کے لیے ملک بنا تھا، یہ ڈش اینٹینا کے لیے ملک بنا تھا، یہ سوچ کی لانت کے لیے ملک بنا تھا. جب تک ہم اپنی منزل، یہ ٹرین جس طرح ہمارے بزرگوں نے ڈالی تھی کہ ایک اسلام کا نظام رائج ہو، جس طرح جنہ نے کہا تھا کہ مسلم لیگ مسلمانوں کو کوئی پروگرام نہیں دے سکتی، ہمارا پروگرام پہلے سے قرآن میں موجود ہے، بس قرآن میں جو لکھا ہے وہی ہمارا پروگرام ہے. آج ہم یقین مانیے ہم دوسرے رخ پہ جا رہے ہیں، دوسرے رخ پہ بالکل یہ الٹ چل رہی ہے ٹرین. اور جو آدمی اپنی منزل سے جتنا دور ہوتا جائے گا، جتنا دور ہوتا جائے گا، ایک آدمی کو پتا چلے
تو یہ ٹرین تو لاہور نہیں جا رہی جہاں مجھے جانا ہے, یہ تو کوئٹہ جا رہی ہے. جس جیسے جیسے ٹرین آگے بڑھتی جائے گی اس کی بے چینی بڑھتی چلی جائے گی. لہذا دیکھ لیجئے فسادات ہو رہے ہیں, بے چینی ہو رہی ہے, بے اطمینانی بے سکونی بڑھتی چلی جا رہی ہے, کیونکہ ٹرین غلط جا رہی ہے, ہمارا رخ غلط ہو گیا. ہم نے کس لیے ملک حاصل کیا تھا اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم نے اپنے بچوں کو کیا سکھایا؟ بہت سے لوگ ہجرت کر کے آئے پاکستان, ہجرت پاکستان دے دیجئے, ملک دے دیجئے, جانوں کی قربانیاں دی, مکانات چھوڑے, چلتے ہوئے کاروبار چھوڑے, زمینیں چھوڑی, اور یہاں آ کے اپنے بچوں کو ان کے دین کا کچھ خیال نہیں کیا, ان کو دین نہیں سکھایا. لہذا دیکھ لیجئے اس کا نتیجہ, نتائج ہمارے سامنے ہیں. لنبوئن اللہ نے, اور اللہ نے تو ایسا ٹھکانہ دیا, 27ویں شب کو پاکستان کا اعلان ہوا, اور اس سال میں رمضان کی 27ویں شب کو شب قدر تھی, لیلۃ القدر تھی. لیلۃ القدر آگے پیچھے ہوتی رہتی ہے, لیکن اس جب یہ اعلان ہوا ہے, اللہ تعالیٰ نے جس رات قرآن نازل فرمایا اسی رات میں ملک عطا فرمایا کہ چلو بھائی تم مانتے ہو ہم سے, اسلام کے نام پر مانتے ہو, لاؤ ہم اسی رات میں تمہیں ملک دیتے ہیں جس رات میں ہم نے قرآن نازل کیا. انا انزلنا اسی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر. اس رات میں یہ اللہ نے ملک عطا فرمایا, اللہ نے تو احسانات کی بارش فرما دی, ہم نے کیا قدر کی؟ ایک حصہ تو گیا بنگلہ دیش, وہ بنگلہ دیش بن چکا, اور ایک تو لالے پڑے ہوئے ہیں, اس کے بھی حصے بکرے ٹکڑے کرنے کے لیے غیر اغیار قومیں سر کونے بیٹھی ہیں کہ کب ہمیں موقع ملے اور اس کے بھی ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں, اور وہ سب ہماری کمزوری سے. ہم نے دین نہیں سیکھا, ہم نے دین کی محنت نہ کی, ہم نے دین کو اپنایا نہیں, نہ خود سیکھا نہ اپنے بچوں کو سکھایا. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جن لوگوں نے جنہوں نے ہجرت کی, ظلم کیے جانے کے بعد اللہ کی خاطر ہجرت کی, ہم ضرور بے ضرور انہیں بہت اچھا ٹھکانہ دیں گے دنیا کے اندر, اور اللہ نے دے دیا. یہ آیت اگرچہ حبشہ کے بارے میں نازل ہوئی, ہجرت حبشہ کے, لیکن ہمارے حالات پر بھی تو فٹ آ رہی ہے, قرآن تو قیامت تک کے لیے. مولا اجر الآخرت اکبر, آگے فرمایا کہ دیکھو دنیا میں بہت اچھا ٹھکانہ مل گیا تو اس ٹھکانے میں مست نہ ہو جانا. بولا اجر الآخرت اکبر, آخرت کا اجر بہت بڑی چیز ہے, آخرت کو ہمیشہ یاد رکھنا, آخرت کو مقصود بنانا, اس ٹھکانے کو مقصود مت بنا لینا. لو کانو یعلمون, اگر تم علم رکھتے ہو, اگر تمہارے پاس علم ہو. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا فرمایا, مہاجر کس کو کہتے ہیں؟ صاف لفظ حدیث میں, صاف المہاجر کا لفظ صاف آیا حدیث میں, قرآن کے ساتھ کیا فرمایا, المہاجر من ہجر الخطایا والذنوب, او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. حضور فرماتے ہیں آج مہاجر کی تاریخ حضور متعین فرما رہے ہیں کہ مہاجر کس کو کہتے ہیں. فرمایا المہاجر من ہجر الخطایا والذنوب, مہاجر وہ ہے جو چھوٹے گناہوں کو بھی چھوڑ دے, بڑے گناہوں کو بھی چھوڑ دے. المہاجر من ہجر الخطایا والذنوب, سب سے توبہ کرے, یہ مہاجر ہے. ہجرت کی صورت تو ہمیں حاصل ہو گئی کہ ہندوستان سے پاکستان آ گئے, اور ہجرت کی حقیقت کیا ہے, گناہ کو چھوڑنا, یہ ابھی تک حاصل نہیں ہے. گناہوں سے توبہ کرنا, یہ ابھی تک حاصل نہیں ہے. توبہ کروانا, یہ بھی حاصل نہیں ہے. فآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس نعمت کی قدر کی توفیق عطا فرمائے, گناہوں سے توبہ کی توفیق نصیب فرمائے. ایک سنت میں عرض کیا کرتا ہوں, سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خطبے کے دوران آنکھا لیا کرتے تھے, آنکھا کے سے ٹیپ لگا کر کھڑے ہوتے تھے. لیکن یاد رکھیے, یہ سنت غیر موقدہ ہے, سنت غیر موقدہ, لہذا اس پر کبھی عمل کرنا چاہیے اور کبھی کبھی چھوڑ دینا چاہیے. مستقل آنکھا لیا جانا, یہ سنت پر عمل تو ہے, لیکن اس طرح عمل نہیں ہے جیسے حضور نے کر کے دکھایا, تو یہ صحیح نہیں ہے. لہذا کبھی لینا چاہیے اور کبھی کبھی اس کی نامازی کرنی چاہیے. یہی معاملہ اس کا ایمانے کا ہے. بعض لوگ
بالکل مستقل امامہ پہنتے ہیں. یہ بھی سنت غیر موقعہ ہے, غیر موقع. یاد رکھیے گا, یہ جو تربیت نہیں لیتے کسی شیخ سے کسی اللہ والے سے, ان کا یہی حال ہوتا ہے, بےچارے مارے جاتے ہیں. اب سب شدید گرمی ہو رہی ہے اور امامہ پہنے میں شدید گرمی ہے, جی ہر وقت امامہ, دل ہر وقت امام ہے, یہ کوئی قابل تعریف بات نہیں ہے. یاد رکھیے گا, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے غیر موقع, غیر موقع سنت اس کو کہتے ہیں کہ کبھی کبھی اس کی نہ کریں. یہ تربیت نہ لینے کا نتیجہ ہے, وہ تو نتائج تو نکلیں گے. تو اس لیے اس سے بچنا چاہیے. اعتدال, راہ اعتدال یہ نہیں ہوتی, اعتدال کا راستہ یہ نہیں ہوتا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. ہاں, سنت کا کتابچہ کون سا, ازبیت کا. یہ ازبیت کا جو بت ہے, اس وقت میں مہاجر, میں پٹھان پنجابی, اور میں بلوچ, اور فلاں میں فلاں میں فلاں, میں سید, میں افغانی, فلاں فلاں, یہ آج کل بہت زیادہ ہمارے درمیان یہ ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے, اس کا جو پیرہن ہے وہ ملت کا کفن ہے. تو یہ بہت رائج ہو چکا ہے بہت زیادہ, اس لیے اس سے بچنے کی ضرورت ہے. الحمدللہ رب العالمین, جزا اللہ عنا سیدنا محمد ما هو آلہ. اے اللہ, ہم سب کی اور پوری امت کی مغفرت فرما دیجیے. اے اللہ, ہم سب کو اور پوری امت کو, اے اللہ, اولیاء صدیقین کی خط و انتہا تک پہنچا دیجیے. اے اللہ, اے اللہ, مرنے سے پہلے پہلے مرنے کی تیاری نصیب فرما دیجیے. اے اللہ, ہم سب پر اور پوری امت پر رحم فرما دیجیے, خصوصی رحم اور کرم فرما دیجیے. اے اللہ, یہ نعمت جو آپ نے آزاد ملک کی صورت میں, پاکستان کی صورت میں ہمیں لیلۃ القدر میں عطا فرمائی تھی, اے اللہ, ہمیں اس کی قدر کی توفیق نصیب فرما دیجیے. اے اللہ, اس کو ضائع ہونے سے بچا لیجیے. اے اللہ, غیروں سے اس ملک کو بچا لیجیے. اے اللہ, غیروں کی شرارتوں سے, ان کی اے اللہ سازشوں سے اس ملک کو بچا لیجیے. یا اور جو اپنے غیروں کا ساتھ دے رہے ہیں, اے اللہ, ان کے شر سے بھی اس ملک کو بچا لیجیے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وآل بیتہ اجمعین. آمین برحمتک یا رب العالمین.